Assalamualaikum, मेरा नाम जूसी है, मैं चाइनीज हूँ। चाइना में दीवारें जिंग हैं और चाइना में पंगा भी है। आपके ख्याल में क्या चीनी लोग हर चीज खा सकते हैं? चाइना में मेरे बहुत से पाकिस्तानी दोस्त हैं। मेरे साथ आइए और देखिए कि वो चाइना में कैसे जिंदगी गुजारते हैं। میرا نام سلیم ہے، میرا تعلق پاکستان سے ہے، میں روایتی چینی طب سے علاج کرا رہا ہوں، یہ بہت شاندار ہے، آپ اسے آزما سکتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام زہیب ہے اور میں خوشاب سے تعلق رکھتا ہوں اور ادھر چائنا میں بیچلر ان چائنیز لینگویج کر رہا ہوں، تو آپ بھی آئیں اور اس چائنیز زبان کو سیکھیں اور اس ملک کے کلچر کو جانیں۔ No, I will not buy this one. I like that one. I want to buy that one. Very cute. میرا نام مابش ہے۔ میرا نام عائشہ ہے اور ہم پاکستان سے ہیں اور چائنا میں ہمیں شاپنگ کا بہت مزہ آیا، یہاں سے ہر چیز ملتی ہے اور ہم نے بہت انجوائے کیا۔ السلام علیکم، میرا نام بلال ہے، میرا تعلق کراچی سے ہے، میں یہاں پہ جرنلزم پڑھ رہا ہوں۔ میں آپ کو دعوت دوں گا کہ آپ اس پیارے ملک چین میں آئیں اور اس ملک کی خوبصورتی کو اپنے کیمرے میں کیپچر کریں۔ میرا نام امجد صدیق ہے اور میرا تعلق پاکستان سے ہے۔ میں نے یہاں پر بہت سارے کمپٹیشن میں حصہ لیا اور یہاں پر پہلی پوزیشن حاصل کی، تو میرا مشورہ اپنے پاکستانی دوستوں کے لیے یہی ہے کہ جب وہ بھی چائنا آئیں تو سپورٹس کے تھرو اپنے چائنیز دوست بنائیں اور اپنے ملک کا نام روشن کریں۔ Thank you.